بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گائز کیسے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے آج کا جناب ٹاپک ہے کہ بچیوں کو محفوظ کریں یہ تعلیم و تربیت کے حوالے سے خاص طور پہ تعلیم کا لفظ بھی میں یہاں پہ یوز نہیں کروں گا یہ خاص طور پہ تربیت کے حوالے سے ہے آج کی تحریر بڑی خوبصورت اور بڑی زبردست ہونے والی ہے اگر آپ لوگ اس چیز کو سمجھ گئے تو یقین کریں اب اپنی بچیوں کی تربیت زبردست کر پائیں گے میری کوشش ہے کیونکہ میں آج ٹاپکس کو لے کے آج سے جو ویڈیو بنانی سٹارٹ کر رہا ہوں وہ ٹاپکس کو لے کے آپ لوگوں تک اچھے اچھے پیغام پہنچانے کا جو ایک ذریعہ ہے وہ ایک بن رہا ہوں اور میری کوشش ہوگی کہ میں آپ تک پوزیٹیو پیغام جو ہے نا اچھی اچھی ویڈیوز لے کر رہا ہوں اور آپ لوگوں تک پہنچاؤں بچیوں کو محفوظ کریں اپنی بچیوں کو کبھی بھی کسی بھی مرد ٹیچر کے پاس سکول پڑھنے یا قاری صاحب کے پاس قرآن پڑھنے کے لیے نہ بھیجیں بچی چھوٹی ہو یا بڑی ہو ٹیچر یا قاری صاحب بڑی عمر کے سمجھدار ہوں یا کم عمر نوجوان بچی ہمیشہ استانی کے پاس ہی پڑھے گی یہاں تک آپ کو سمجھ آگئی گئی ہوگی کہ کاری صاحب اگر جوان ہیں بوڑھے ہیں یا جیسے بھی ہیں ان کے پاس اپنی بچیوں کو پڑھنے کے لیے نہ بھیجیں جب بھی بچی کچھ بڑی بڑی لگنے لگے تو اسے دکان پر چیز لینے نہ جانے دیں خواہ بچی کتنی ہی کم عمر کی کیوں نہ ہو اگر صحت مند ہے اور خد و خال واضح ہو رہے ہیں تو دکان پر مت جانے دے بچیوں کو کم لباس یا تنگ لباس کر کے باہر مت بھیجیں بلکہ گھر میں بھی مکمل کپڑے پہنا کر رکھیں گھر میں کوئی مرد ہو یا نہ ہو یا صرف عورتیں ہوں پھر بھی پورے اور کشادہ کپڑے پہننے کی عادت ڈالیں سمجھ آ رہی ہے نا بچیوں کو چھوٹے بچوں یا بڑے مرد کسی کے سامنے مت نہلائیں اور نہ ہی پیشاب وغیرہ کروائیں حتیٰ کہ باپ کے سامنے بھی بچیوں کو برہنا مت کریں بچیوں کے اعزاز سطر بچپن سے ہی پردے میں رہنے چاہیے بچیوں کو بچیوں جیسا تیار کریں لڑکوں جیسا تیار مت کریں سرخی پاؤڈر اور میک اپ کروا کر انہیں عورت کے مشابہ مت بنائیں نہ ہی لڑکوں جیسی ان کو شکل و شباہ دی جائے میک اپ کر کے تنگ کپڑے پہن کر چھوٹی چھوٹی عورتیں لگ رہی ہوتی ہیں پھر مردوں کی حویس کا شکار بنتی ہیں اور ان کی لاشیں ویرانوں سے برآمد ہوتی ہیں بالغ لڑکیوں کو یا قریب البلوگ بچیوں کو غیر محرم خصوصاً کزن پھوپھا اور خالو وغیرہ کے ساتھ کبھی موٹر سائیکل پر مت بٹھائیں اگر مجبوراً بھیجنا ہی ہو تو ساتھ کوئی اور بچہ بھیجیں جو درمیان میں بیٹھے فاصلہ ہونا چاہیے پہلے بچی بیٹھے اگر کوئی ایسی مجبوری ہے کہ آپ کو بچی کو بھیجنا ہی پڑتا ہے کسی کے ساتھ تو پہلے نمبر پہ تو آپ کا با اعتماد رشتہ ہونا چاہیے جس کے ساتھ آپ اپنی بچی کو بھیج رہے ہیں پہلے نمبر پہ تو بھیجنے کی ضرورت ہی نہیں ہے لیکن اگر ایسی کوئی مجبوری آن پڑی ہے کہ آپ نے لازمی بھیجنا ہے تو ساتھ میں کوئی نہ کوئی بچہ لازمی ہونا چاہیے جو بیچ میں بیٹھے اور آپ کی بیٹی آگے یا پیچھے بیٹھے ٹھیک ہے بیچ میں فاصلہ لازمی ہونا چاہیے بچیاں ہوں یا بچے ہاتھ کا مذاق ان سے کوئی نہیں کرے گا نہ استاد نہ کوئی بڑا انکل نہ ہی قریبی رشتہ دار اس میں بیڈ ٹچ اور گڈ ٹچ کا جو ایک کنسیپٹ ہے وہ بھی اپنے بچیوں کو دینا ضروری ہے بچوں اور بچیوں کو دونوں کو دینا چاہیے کہ گڈ ٹچ کیا ہے اور بیڈ ٹچ کیا ہے اس میں کوئی حتق نہیں ہے آج کے معاشرے کے اندر یہ چیزیں لازمی ہونی چاہیے اور یہ چیزیں اپنے بچوں کو بتائیں ان کو ہر چیز سے آگاہ کریں ٹھیک ہے اور اسی طرح گالوں پر ہاتھ پھرنا گود میں بٹھانا گد کدی کرنا وغیرہ یہ سب چیزیں بالکل ممنوع قرار دیں بہنوں کے کمرے بھائیوں سے الگ ہونے چاہیے بھائیوں کو بہنوں کے کمرے میں بلا اجازت جانے پر سخت سزا دیں بہنوں کے گلے لگنا گلے میں ہاتھ ڈالنا مذاق مذاق میں ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہونا بالکل غلط ہے بلکہ موجودہ حالات کے پیش نظر بے ہدگی کے زمرے میں آتا ہے گھر میں کوئی بھی نامحرم مرد مہمان آئے قریب سے آئے یا دور سے آئے جوان بچیاں اس سے سر پر ہاتھ نہیں رکھوائیں گی بلکہ بہت قریبی رشتہ دار نہ ہو تو سلام کرنا بھی ضروری نہیں ہے یہ ہے کہ بے ادبی کے زمرے میں آتا ہے لیکن آپ نے اپنی بچیوں کو کیسے محفوظ کرنا ہے یہ آپ کی سوچ اور آپ کا دماغ بالکل ہی کام کرنا چاہیے اس کو اور اس کے مطابق ہی سارا سلسلہ ہونا چاہیے اپنی بچیوں کی جوانی کو ایسے چھپا کر رکھیں کہ کسی مرد کو ان کا سراپا ہی معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ فلاں کی لڑکی اتنی موٹی اور اتنی لمبی تھی بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے گھر میں بیٹھ کے ہر ایک چیز کے اوپر نظر رکھتے ہیں اپنے بچوں کے اوپر آپ کے بچوں کے اوپر نظر رکھتے ہیں اور وہاں پہ تو کسی طرح کی کوئی بات وہ نہیں کریں گے آپ کے گھر میں بیٹھے ہوئے تو آپ کی تریفیں ہوں گی لیکن جب وہ آپ کے گھر سے نکلیں گے باہر جائیں گے اپنے گھر میں جائیں گے یا کسی اور گھر میں جائیں گے تو اگر ان کو کوئی چیزیں نظر آتی ہیں تو اس کا لازمی وہ جناب گلہ شکوہ کریں گے ٹھیک ہے خاص طور پہ اپنی بچیوں کے حوالے سے آپ ان کو چھپا کر رکھیں تو زبردست ہے ٹھیک ہے یہ ایک دفعہ پھر سو لیں کہ اپنی بچیوں کو جوانی کو اپنی بچیوں کی جوانی کو ایسے چھپا کر رکھیں کہ کسی مرد کو ان کا سراپا ہی معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ فلاں کی لڑکی اتنی موٹی ہے اور اتنی لمبی تھی وغیرہ وغیرہ بچیوں کے گھر میں محرم رشتہ داروں کے سامنے دوپٹہ لینے اور سنبھالنے کی خصوصی مشق کروائیں ماں باپ کو چاہیے کہ بچیوں کی لازمی تربیت کریں کہ ان کو دوپٹہ کیسے لینا ہے دوپٹہ سر سے کبھی سرک بھی جائے تو سینے سے بالکل نہیں ہٹنا چاہیے اور کھلے گلوں گلوں پر تو سختی سے پابندی لگانی چاہیے بچیوں کے کھلے گلے نہیں ہونے چاہیے بچیوں کو سمجھائیں کہ دسترخوان پر کس کسی کے سامنے جھک کر سالن نہیں ڈالنا بلکہ کوشش کریں کہ آپ خود یہ تکلیف کر لیں بچیوں کو سالن ڈالنے نہ دیں اور نہ ان کو جھکنے دیں کوئی چیز اگر گر بھی جاتی ہے تو جھک کر نہیں اٹھانی اور اکیلے میں بھی اگر جھک کر کوئی کام کریں تو گلے اور سینے پر دوپٹے برابر قائم رہنے چاہیے تاکہ انجانے میں بھی کسی کی نظر نہ پڑے یہ چاند باتیں ہیں جن پر عمل کرنے سے انشاءاللہ العزیز بہت فائدہ ہوگا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بچیاں محفوظ رہیں تو ان پر عمل کریں آج کے زمانے میں سب سے زیادہ فاش ویڈیوز دیکھی جاتی ہیں اب تو فاش نگاری کے باقاعدہ مصنفین موجود ہیں جو محرم رشتوں کے آپسی جنسی تعلقات سے متعلق گندی کہانیاں لکھ رہے ہیں اور ویڈیوز بنا رہے ہیں اور سب سے زیادہ ایسی ہی ویڈیوز اور کہانیاں دیکھی جا رہی ہیں اسی لیے اب لوگ آہستہ آہستہ بھیڑیے بنتے جا رہے ہیں اپنی بچیاں خود بچائیں ورنہ یاد رکھیں کسی کو آپ کی بچیوں پر ہونے والی زیادتیوں سے کوئی لینا دینا نہیں ان کی لاش گٹر میں ملے ندی نالیوں میں ندی نالوں میں ملے یا کسی ویرانے میں ملے تو صرف اخبار کی ایک خبر بن جاتی ہے یا ٹی وی کی نیوز اس سے بہتر ہے کہ آپ خود ہی احتیاط کریں آج کا پیغام مجھے امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا اور آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی اسی طرح کے ٹاپک لے کے انشاءاللہ شاء رضوان رضی آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہوتا رہے گا آپ لوگوں نے اب کیسے تربیت کرنی ہے اپنے بچوں اور بچیوں کی یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے بہت ساری چیزیں تھیں جو آپ کو کلیئر کٹ بتا دی گئی ہیں اگر ہم اس پر عمل کریں تو ہم اپنی بچوں اور بچیوں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں زمانے کی گندی نظر سے اللہ پاک ہماری اولاد بچے ہوں بچیاں ہوں ان کو ہمیشہ اپنے و امان میں رکھے اور زمانے کی گرم ہوا سے اللہ پاک ہمیشہ بچائے میری یہی دعا ہے تمام تر بچیوں اور بچوں کے لیے اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے چاہتا ہوں اجازت انشاءاللہ کسی اور نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ ملتا ہوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ والعزیز ملتے ہیں کسی اور نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ